अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो मैं अटेंशन लेने की कोशिश कर रहा हूँ कि इमरान खान साहब या बाजवा साहब आप में से कोई भी स्टेप फॉरवर्ड करे और NFC 2 के मसाइल को हल कराने की कोशिश करे। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप 30-35 हज़ार अफराद का रिहाइश का मसला हल कर सकते हैं। प्रोफेसर साहब का बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने हमें मुझे ये तमाम चीज़ें लिख के दी हैं। और मैं अपने बारे में ये बताना चाहूँगा कि मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ और मेरा सिर्फ एक प्लॉट है NFC 2 के अंदर। मैं कोई इन्वेस्टर नहीं हूँ। ये वीडियो बेसिकली मैं इसलिए आप लोगों के सामने बना के पेश कर रहा हूँ क्योंकि मेरा ये एक जिहाद है अगेंस्ट जो करप्ट लोग हैं, करप्ट डिपार्टमेंट में, जिसमें रजिस्ट्रार भी है, जिसमें NFC डिपार्टमेंट के लोग भी हैं और हमारे प्रोफेसर साहब ने ये तश्कील दिया है, ये तमाम मुसव्वदा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। NFC फेज़ 2 के 6,500 ख़ानदान 18 साल से ज़हनी अजियत में मुब्तला हैं, अपना प्लाट होते हुए बेघर हैं। इस हुकूमत से उम्मीदें वाबस्ता हुई थी कि ये 50 लाख घर बेघर लोगों को देंगे। गोया इनकी तरजीहात में घर जैसी बुनियादी ज़रूरत शामिल थी। इस हुकूमत के इदारे एक माफिया की शक्ल इख्तियार किए हुए हैं। NFC फेज़ 1 के रास्ते में पहली रुकावट इसकी मैनेजमेंट कमेटी है। इलेक्शन का ढोंग रचा के ये मैनेजमेंट कमेटी वजूद में लाई जाती है। सारा इलेक्शन प्रोसेस बुनियादी हकूक से इनहराफ और गैर जमहूरी रवैये पर मबनी है। सोसाइटी की अहम सीटों जिनमें सदर, नायब सदर और जनरल सेक्रेटरी शामिल हैं, ये सिर्फ NFC एम्प्लॉइज ही लड़ सकते हैं। ये धांधली का पहला हरबा है। 2015 की रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ 12% एम्प्लॉइज हैं और वो भी रिटायर्ड। अब इन में से भी कई मरकब गए हैं। 88% मेंबरान के लिए इन ओहदों पर इलेक्शन लड़ना शजरे ममनुआ है। गोया ये चंद फीसद ब्राह्मण और बाकी सारे मेंबरान शूदर करार दिए गए हैं। हालांकि कोऑपरेटिव लॉ एक्ट 1925 के दफा 16 के तहत ओपन इलेक्शन करवाने चाहिए, लेकिन बदनीयती ये है कि सोसाइटी की मैनेजमेंट और कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट की मिलीभगत से ये मफलूज निज़ाम चलाया जा रहा है। इस तरह एक माफिया वजूद में आ गया है जो इलेक्शन में अपने अलावा किसी को आगे नहीं आने देता ताकि वो कुल-कुलाकर लूट खसूट कर सके, डेवलपमेंट रुकवा सके और हर तरह की गिरफ्त से महफूज भी हों। ये सारे MC वाले NFC 1 के रिहायशी हैं। वहाँ के तमाम अखराजात, पार्कों के माली, सिक्योरिटी का अमला, मस्जिदों के मुतवल्ली, स्ट्रीट लाइट्स के अखराजात,
اور وہاں کی ڈیولپمنٹ کے جتنے کام ہیں وہ مشترکہ کھاتے سے کرتے ہیں۔ اب آتا ہے جی پنجاب کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کا کردار۔ لیکن یہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ ساری کرپشن اور مافیا کا سرپرست آلہ بنا ہوا ہے۔ NFC2 کا سیکرٹری ممتاز بلوچ صاحب، انہوں نے تو حد ہی کر دی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں بجلی کے ٹرانسفارمر لگوانے کے لیے انہوں نے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کیے کہ ان کے تمام وہ نہیں چاہتے کہ یہاں پر بجلی لگ سکے اور ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو سکے۔ NFC2 کا قیام 2002 میں وجود میں آیا۔ یہ LDA سے منظور شدہ سوسائٹی ہے۔ اس سوسائٹی کے ممبران نے تمام واجبات بشمول لینڈ اور ڈیولپمنٹ چارجز ادا کر دیے ہیں۔ اس سوسائٹی کا کل رقبہ 7388 کنال ہے اور اس کے ممبران کی تعداد 6153 ہے۔ گویا یہ اتنے خاندان اگر فیصد 5 افراد کم از کم ہوں تو 5 × 600 6153 یہ بنتے ہیں 30,765 خاندان افراد کا مسئلہ رہائش ہے۔ LDA کا اس سوسائٹی کی ڈیولپمنٹ مکمل کروانے کے حوالے سے آرڈر موجود ہے جو کہ 5 سال کے اندر کمپلیٹ ہونا چاہیے تھا، لیکن ابھی 18 سال گزر چکے ہیں۔ اس تمام پکچر میں نیب کا کردار۔ 17 سال سے کام کیوں دے رہے ہیں؟ سر اس پہ کافی فیکٹرز انوالو ہیں، کچھ MC کی بھی کچھ غلطیاں ہیں اس کے اندر، کچھ اس پہ جو اننیسیسری ہمارے اوپر جو اسٹیز آئے ہوئے ہیں انفارچونیٹلی انہوں نے ہمارا اوپر بہت زیادہ نقصان پہنچایا۔ پچھلے 2.5-3 سال سے یہ گیم چل رہی ہے، ایک اسٹے ختم ہوتا ہے، دوسرا آ جاتا ہے، تیسرا آ جاتا ہے، اب تو سیریز آف اسٹے چل رہی ہے۔ اب یہ بھی نہیں پتا کہ کتنے اسٹے چل رہے ہیں، اور اب یہ ٹینیور اس MC کا ختم ہونے والا 1 سے 2 مہینے رہ گئے اس ٹینیور کو، اور اس کے بعد ہماری ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے ہے۔ 1.25 ارب روپیہ لگ چکا ہوا ہے، کوئی ہم نے ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، چاہے وہ CM سیکریٹریٹ ہو، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ ہو، NSE سوسائٹی کا آفس ہو، ایون کہ نیب کو بھی ہم اپلیکیشن دے چکے ہوئے ہیں، 150-200 کے قریب اپلیکیشن جا چکی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد ہم نے اپنا کوآپریٹو میں بھی جا چکے ہوئے ہیں۔ تمام دفاتر کے دروازے کھٹکھٹانے کے باوجود جو ہے نا ہمیں ابھی تک انصاف نہیں ملا۔ آج بالکل جیسا کہ آپ نے سنا ان کا اس کے بعد 150-200 افراد نے نیب کو جناب صاحب اپلیکیشن دی، تو اب نیب نے کیا کیا اور جن اداروں اور افراد کے گھناؤنے کے کردار کو ضبط تحریر میں لا کر نیب کے حضور درخواست گزار کی گئی۔ اس کے بعد پتہ چلا کہ مافیا کی نیب سے مل کر مصالحت ہو گئی ہے اور کیسز کو مینج کر لیا گیا ہے، اور یہ انکوائری افسر کو تبدیل کروا دیا گیا ہے اور اس پروسیس کو سٹاپ کروا دیا گیا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی اپیل ہے عمران خان صاحب سے اور باجوہ صاحب سے، برائے مہربانی اس 18 سال سے رکے ہوئے معاملے کو ختم کروایا جائے۔ ممبران کی کہ یہ مطالبہ ہے کہ MC کے سیکرٹری کو فوراً ہٹا دیا جائے جو کہ مافیا کا اعلی کار ہے۔ سوسائٹی کے اوپن الیکشن کروائے جائیں، AGM بلا کر اس میں مناسب ترمیم کرائی جائے اور نیب فوری طور پر اپنا کردار ادا کرے، کرپٹ مافیا کے گرد گھیرا تنگ کرے۔ یہ بات غلط ثابت کی جائے کہ نیب میں کیسز مینج کیے جاتے ہیں۔ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ جتنی جلدی سے جلدی ہو سکے ایک کیئر ٹیکر
इदारा बनाया जाए जो इसकी डेवलपमेंट फौरी तौर पर करवा सके। और इसके अलावा मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप लोगों को ये इस तरह की दूसरी वीडियोस भी मिलती रहेंगी, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर्स ऑफ NFC2 अब ये इस जिहाद पे निकल चुके हैं और इंशाअल्लाह हम इस मामले को किसी न किसी तरह किसी सही जगह पर पहुंचाएंगे। तो जनाब आली, बहुत बहुत मेहरबानी आपका ये वीडियो वॉच करने का।